محمد سن کر علی کا ذکر، سن کر علی کا ذکر جو چہرے بگڑ ماشاء اللہ ابھی ماشاء اللہ ہمارے باپ ہمارے باپ کیا کہہ رہے ہیں، لگتا ہے کہ حسین کے، لگتا ہے کہ حسین کے قاتل پکڑ اختر سے سبھی، کیا کہہ رہے ہیں کیا کہہ رہے ہیں کیا کہہ رہے ہیں کیا کہہ رہے ہیں، سبحان اللہ بھائی جیتے رہو، ارے واہ، لگتا ہے کہ حسین کے، لگتا ہے کہ حسین کے قاتل پکڑ گئے، اب ان کو جان نماز بھی کرتی نہیں قبول، اب ان کو جان نماز بھی کرتی نہیں قبول، جو بد نصیب فرش قبول کو جان نماز بھی کرتی نہیں قبول، جو بد نصیب فرش عزا سے بچھڑ گئے، ماشاءاللہ اللہ علیہ حسین نش کرتی تربیت، اللہ ہرے حسین کے نش کرتی تربیت، کیا کہنے اللہ ہرے حسین کے لشکر کی تربیت، بوڑھے حبیب لاکھ جوانوں سے لڑ گئے، ماشاءاللہ ماشاءاللہ جو چہرے کیا جی بھائی، واہ واہ واہ،